मसरूफ हैं। कहा लोगों से सुनो ए साथियों, आप लोग यहाँ हो और वहां मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में प्यारे नबी सल्लम की विरासत तकसीम हो रही है और आप लोग यहाँ हैं। दौड़ते हुए साथी गए वहां पर, देखा तो कहीं भी विरासत की तकसीम जो उन्होंने समझा नजर नहीं आई। तो अबू हुरैरा तो वहीं खड़े हुए बाजार, वापिस आए, कहा कि हम तो गए थे मस्जिद, वहां तो विरासत की कोई तकसीम, नबी सल्लम की मिरास की तकसीम का तो कोई मामला नहीं था। अच्छा, उन्होंने पूछा आप गए थे वहां? हाँ। तो क्या देखा वहां पर? हमने देखा कि बाज लोग नमाज पढ़ रहे हैं, हमने देखा कि बाज लोग जो है कुरान की तिलावत कर रहे हैं, हमने देखा कि बाज लोग हलाल और हराम को समझ रहे हैं। अल्फाज हदीस यतज़ाकरून अल हलाल वल हराम, वो हलाल और हराम को समझ रहे हैं। क्या ये मीरास नहीं है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना अपनी उम्मत को दिया है? सुभान अल्लाह, ये दीन के मराकिज़, ये मसाजिद का ये मुकाम था और सलफ़ सालिहीन की जिंदगी में भी ये चीज हमें मिलती है। सवाल, आज क्या ये मसाजिद दीन के मराकिज़ हैं? क्या ये मसाजिद दीन के मराकिज़ हैं? बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, ये आज दीन का इल्म हासिल करना, दीन को समझना, अहले इल्म के दुरूस में बैठना, कुरान और हदीस को अच्छी तरीके से समझकर अपनी इस्लाह करना, अपनी तरबियत करने के बजाय आज झगड़ों और गीबतों के मराकिज़ बन चुके हैं। और मैं बताना भूल गया, इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह का भी एक वाक़या बहरहाल वक्ती है। इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह मस्जिद में दर्स देते थे, 5000 लोग बैठते थे, उसमें से 500 उनके शागिर्द थे, बाकी लोग अपनी तरबियत के लिए एक आलिम दीन के दर्स में बैठकर खुद की इस्लाह करने के लिए वो मस्जिद में जाया करते थे। वो आलम वो था, वो दौर वो था। इसीलिए देखिए अकीदों में पुख्तगी आई, ईमान की तरबियत आई। गलतियां अगर हो जाए तो उसकी इस्लाह कैसे की जाए, फितनों से खुद को और अपने घर वालों को कैसे बचाया जाए, अल्लाह का तकर्रुब कैसे हासिल किया जाए, रब को राजी कैसे किया जाए, ये तमाम चीजें मसाजिद से सीखी गई। लेकिन अफसोस के साथ आज ये मसाजिद बजाय के दिन के मराकिज़ बने, यहाँ काल अल्लाह काल रसूल को सुना जाए, समझाया जाए, उल्टा मामला है। नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। बड़े अफसोस के साथ क्या ये गीबतों और झगड़ों के मराकिज़ बन चुके हैं। और मसाजिद में दीन सीखा और सिखाया जाता था पहले, लेकिन आज उन्हें जो दीन सिखाते हैं सिखाने की कोशिश की जा रही है और अहले इल्म की, उलमा इकराम की बड़ी अफसोस के साथ तौहीन की जाती है मसाजिद में। याद रखें, मुसलमान का हर मसला दीन से जुड़ा हुआ है। हमारा जो दीन है, अल्लाह पाक ने जो अता किया है, उसमें हर मुश्किल का हल मौजूद है। बजाय कि हम अपने प्रॉब्लम्स, अपनी मुश्किलें कोर्ट कचहरी पुलिस स्टेशनों में जाएं, जैसे मुआशरती मसाइल हो, सियासी मसाइल हो या घरेलू झगड़े मसाइल हो, जैसे तलाक, खुला, विरासत के मसाइल, बजाय ये कि हम कोर्ट कचहरी जाएं, हम मसाजिद का रुख करें। मेरे भाई, मस्जिद में जाएं, उलमा से पूछें और अपने इख्तिलाफात को किताब और सुन्नत की रोशनी में हल करें। इसका फायदा होगा। मस्जिद एक रूहानी जगह होती है। अगर मामला मस्जिद में हो, अहले इल्म की रूबरू हो, बैठें और बताएं कि भाई हमारे घर का एक मसला है, या मियां बीवी के तलाक का एक इशू है, या विरासत का कोई झगड़ा है, तो जब मस्जिद में जाएंगे, बैठेंगे, वहां रूहानियत होती है मस्जिद की। मस्जिद में दिल नरम होते हैं, मस्जिद का लिहाज किया जाएगा, अगर कोई नहीं करेगा तो उसको कराया जाएगा मस्जिद का लिहाज। भाई मस्जिद में बैठे हो। और इसकी जिंदा मिसाल मस्जिद तकवा हैदराबाद है। आपको पता है, कई सालों से बिछड़े रिश्ते मिल गए, कई दिल जो दूर थे एक जगह हो गए, कई नफरतें मोहब्बतों में बदल गई, कई दूरियां कुर्बतों में बदल गई। मस्जिद तकवा उसकी मिसाल है। लोग रो कर, आंसू बहाकर एक दूसरे से गले मिल लिए। जब मस्जिद में घरेलू या उनके आपसी झगड़ों का हल उलमा की मौजूदगी में बताया गया, अल्लाह से डरें। एक मस्जिद का एक असर होता है ना, आपको पता है। इसीलिए आप देखिए, पूरी जमीन में सबसे महबूब जगह अल्लाह ताला के नजदीक कौन सी है? आप जानते हैं? मुशाहिद सबसे अच्छी जगह अल्लाह ताला के नजदीक मसाजिद है। अहब्बुल बिक़ा इलल्लाह, ये मस्जिदें हैं। उसका एक अपना असर होता है। मस्जिद का दर्स, मस्जिद का हल, मस्जिद में जो तरबियत की जाती है, उसका अपना एक अलग असर होता है। लिहाजा हम बजाय ये कि इधर उधर जाएं, हमें चाहिए कि हम इसको दीन का मरकज बनाएं, यहां अपने मसाइल हल करें। आप बताइए, एक आदमी को एक मसला चाहिए, एक आदमी को एक प्रॉब्लम है, कहां जाएगा? शेख को ढूंढना है, आलिम दीन को देखना है, कहां जाकर? बाजार में जाके देखेगा शेख साहब कहां है, दुकान कहां है? नहीं, कहां? रोडों पर ढूंढेगा उनको। या मदरसे जाते हैं लोग, मदरसों में वो मशगूल होते हैं, उनको पढ़ाना रहता है, जामियात में, कुलियात में, कहां जाएंगे? एक आदमी को कुछ मसला समझना है, अकीदे का मनहज सीखना है, अमल की गलतियों को ठीक करना है, कोई सियासी मसला हल करना है, कोई झगड़े को दूर करना है, वो मस्जिद जाए। मस्जिद में इमाम होंगे, आलिम दीन खतीब होंगे, आलिम दीन दर्स होगा, कुरान मजीद का हल्का होगा या हदीस का
تو دینی دروس ہوں گے وہ وہاں جائیں اور ان کے ساتھ بیٹھ کر اپنے مسئلوں کو حل کریں تو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا. میں نے مسجد تقویٰ حیدرآباد کی مثال دی ہے, آپ بلیو نہیں کریں, واللہ العظیم اتنے لوگ رو کر چلے گئے وہاں سے. اتنے سالوں سے ہمارے درمیان جھگڑے تھے, اللہ کا کرم ہوا کتاب و سنت کی روشنی میں اس مسجد سے, اس مبارک بقعہ سے, اس مبارک جگہ سے ہم نے اپنے مسئلوں کو حل کر دیا. برادران اسلام, مساجد کا بہت بڑا مقام ہے, اللہ سے ڈرنے کی ضرورت ہے. مساجد کے مقام کو سمجھے, یہ دین کے مرکز تھے تو آج کیوں نہیں بن سکتے؟ جیسے اللہ جزائے خیر دی بھی شیخ عبدالقدیر صاحب نے حفظہ اللہ نے اپنے جذبات کو بیان کیا, جو ان کے ارادے ہیں آگے, کیوں نہ ہم مساجد کو دین کا مراکز آج بھی ہوں گے انشاءاللہ, بشرطے کہ ہم سمجھیں. یہ مسجد, میں نے ایک مثال آپ کے سامنے پیش کرنی ہے محترم سامعین. یہ مسجد ایک پھلدار مضبوط درخت کی طرح ہے. مثال کو سنیں, ایک یہ مسجد یا مساجد ایک پھلدار مضبوط درخت کی طرح ہے جس کی ٹہنیاں اور جس کے پتے ایک ساتھ جڑے ہوئے ہیں. سبحان اللہ. اور آپ جانتے ہیں کہ اگر ٹہنی درخت سے جڑی رہے گی, ٹہنی درخت سے جڑی رہے گی, ہوا دے گی, پھل دے گی, سایہ دے گی. لیکن اگر اسی ٹہنی کو اس درخت سے کاٹ کر پھینک دیا جائے, دور کر دیا جائے, وہ ٹہنی کا کیا فائدہ ہوگا؟ سوکھ جائے گی, بکھر جائے گی, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. بالکل اسی طریقے سے مساجد سے جڑے رہنے کا ہے. اگر ہم مسجد سے جڑے رہیں گے, ہم اپنا ایک مسئلہ ہے جو مسجد میں جا کر شیخ سے پوچھیں گے, ان کے بارے میں اور چیزیں معلوم ہوں گی, ان کے دروس کا علم ہوگا, فائدہ ہی فائدہ ہوگا. جیسے میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو ایک مثال دی, حدیث جبریل مل گئی بصرہ سے, ایک فتنے کا حل معلوم کرنے کے لیے آئے تھے معمر رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے ساتھی. یہ فائدہ ہوتا ہے مساجد کا, کوئی شک نہیں ہے. لہٰذا ہم مسجد سے جڑے رہیں, ہم اللہ کی ان مساجد کا خیال رکھیں, یہ جو دین کے مراکز ہیں, اور اس کی اہمیت کو دیکھیں. خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مسجد حرام بنائی, ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, خاتم الانبیاء ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی بنائی, سلیمان علیہ السلام نے مسجد اقصی بنائی. مساجد کا بڑا مقام ہے اسلام میں. اللہ سے ڈریں اور اس کو دین کے مراکز سمجھیں, اس سے جڑ جائیں, مساجد سے دور نہ ہو. جس کا دل مسجد سے جڑ جائے اس کی فضیلتیں حدیثوں میں بیان کی گئی. مساجد کی فضیلتیں آپ نے بارہا سنی ہوں گی اہل علم سے, اور سلف صالحین اور مساجد کا کیا مقام تھا. لہٰذا ہم اس مسئلے کو سمجھیں اور اس کو اچھی طریقے سے جانیں. آخری میں ایک حدیث بتا کر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں, جیسا کہ وقت بھی میرا ختم ہو گیا ہے. عن ابی امامہ رحمہ اللہ, جو خوشخبری ہے دیکھیں حدیث میں, اور انشاءاللہ اس حدیث پر ہم عمل کریں گے. مساجد کو سمجھیں گے کہ یہ دین کے مراکز ہیں, اور وہاں سے ہم دین سیکھیں گے انشاءاللہ. عن ابی, اور اس کی فضیلت دیکھیے. عن ابی امامہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من غدا الى المسجد, اللہ اکبر, لا يريد الا ان يتعلم خيرا او يعلمه. سبحان اللہ, دونوں آ گئے, عوام اور علماء. او يعلمه كان له كاجر حاج تاما حجته. رواه الامام الطبراني رحمه الله وصححه الالباني رحمه الله. طبرانی کی امام طبرانی کی روایت ہے, اور علامہ البانی رحمۃ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو مسجد جائیں گے نا انشاءاللہ نماز پڑھنے, جمعہ, بس وہ تو جاتے ہیں, اس کے علاوہ بھی جانا ہے, علماء کی صحبت میں رہنا ہے, مساجد مسجد آباد کریں. ایمان والوں کی پہچان بنائی گئی, انما یعمر مساجد من آمن باللہ. ہم مومن ہیں, یہ اللہ کا گھر ہے, اللہ کے گھر سے جڑ جائیں. میرے بھائی, میں نے درخت کی مثال آپ سے دی, جڑ جائیں انشاءاللہ, تو پھر ہوگا کیا؟ المومن کالمومن للمؤمنین یشد بعضہ بعضا والا مسئلہ بھی آ جائے گا. ایک مومن دوسرے مومن کے لیے, ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے, کیا مثال دی ہمارے سامنے؟ ایک دیوار کی طرح. مسجد بنے جا رہی ہے, انشاءاللہ مسجد بنائیں گے نا سب مل کے. بھئی یہ مسجد رحمانیہ بنانا ہے بھائی, پھر یہاں پروگرامز ہوں گے انشاءاللہ, دروس ہوں گے انشاءاللہ. سونا نکالنا ہے سونا نکالیے, اکاؤنٹ میں جتنے پیسے نکال کے دینا دیجئے, زمینیں بیچ کر دینا ہے پیسہ دیجئے. اللہ کا گھر ہے جہاں سے دین پھیلے گا, توحید لوگ سیکھیں گے, منہج سیکھیں گے, اور سلف صالحین کے فہم کو سمجھیں گے, اور حدیثوں کو سنیں گے, سنائیں گے. اللہ اکبر, خیر ہی خیر ہے. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں من غدا الی المسجد, جو مسجد کو جائے. کیوں جا رہا ہے مسجد کو؟ لا یرید الا ان یتعلم خیرا, وہ خیر سیکھنا چاہتا ہے, وہ بھلائی کو سیکھنا چاہتا ہے. او یعلمہ, یا سکھانا چاہتا ہے. علماء بھی آ گئے جو مسجد جاتے ہیں درس دینے کے لیے, خطبہ دینے کے لیے, اور دین بتانے کے لیے, دین سکھانے کے لیے, وہ بھی آ گئے. اور جو سننے سیکھنے یتعلمہ, وہ بھی آ گئے. نبی علیہ السلام نے خوشخبری سنائی ایسے لوگوں کے لیے جو مسجد جاتے ہیں خیر سیکھنے, دین سیکھنے یا دین سکھانے, ان کو پورے حج کا مکمل ثواب ملے گا.
ایک حاجی جو کئی صعوبتیں برداشت کرتے ہوئے حج کرتا ہے، اس کا جو اجر اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اجر حاج تام حجتہ ہو، ایک حاجی کا مکمل حج جو اس کو ملتا ہے، ایسے انسان کو جو مسجد جاتا ہے اس کو ملتا ہے۔ لہٰذا محترم بھائیو، بات ختم ہو گئی میری۔ خلاصہ کلام کیا ہے؟ تقریر ہو گئی ختم؟ نہیں، یہ سننے سنانے والا مسئلہ تو ہے۔ میں کیوں سنا رہا تھا آپ کو یہ سب؟ تیاری کریں۔ آپ کیوں سن رہے تھے؟ تاکہ عمل کریں۔ علماء اکرام اللہ جزائے خیر دے، انہوں نے جتنی مساجد سے ریلیٹڈ جو موضوعات پر تقریریں کی ہیں، کیوں انہوں نے تقریریں کی ہیں؟ تاکہ مساجد کی اہمیت ہمیں معلوم ہو اور ہم عمل کریں۔ عمل سے جنت ملتی ہے، خواہشات سے جنت نہیں ملتی ہے۔ یہ دنیا آج ہے، کل ختم ہو جائے گی۔ مسجد سے جڑے رہیں میرے بھائی، مسجد سے جڑ جائیں، انشاءاللہ اللہ کا تقرب حاصل ہوگا، سب مسئلے حل ہوں گے۔ مسجد سے دور ہوں گے، ادھر ادھر بھٹکتے پھریں گے، کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا، پریشانی در پریشانی ہوگی، پریشانی اور بڑھے گی۔ لیکن پریشانیاں دور کرنا ہے، اللہ کے گھر کا رخ کرے۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اور اللہ کا ذکر مسجد میں ہوتا ہے، چاہے وہ قرآن میں ہو یا آیتوں کو پڑھ کر سنایا جائے یا مختلف طریقوں سے جو ہوتا ہے، بہرحال اس سے دل مطمئن ہوتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا مسجد میں کتنا سکون انسان کو ملتا ہے۔ لہٰذا مساجد کو کے مقام کو سمجھیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ مسجد جائیں، دین سیکھیں۔